आज 75 दिन हम कान जिधर लगाएंगे तेरी ही दास्तान है। जो संसारी महिला मुस्तफारी का प्रोग्राम शुरू हो गया, सबसे पहले अपनी निराय की बाजी में इस्लाम का जो गरीब मित्र के नाम खुदा बसाबाद करे तो उसी के तशी महिला में साथ अपने मोबाइल जैसा मुस्तफी फरमाने अगर कहना मामा था खुदा बसाते अंदर पकड़ के चलाए
ভগবান জিনা গোলাম মহিলা সিং মুঝে কাছে পহলে ও মহবুব সাথে সামনে জলবা করতেই اللہ کی بار بہت جائے کہ مولا کریم سب کا امام الاولین والآخرین اللہ میاں محبوبہ حضرت میاں خواجہ ولی محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی مزار کا رحمت کی بارت ہوگا اس کے بعد آپ آمین اللہ آپ کی مزار مقدس جو ہے نور رحمت فرمائے اللہ آپ کے بھائی کی قیامت اور پیاری اور ساری فرمائے گزاری قسم حضور کو یہ بڑا آزما شکل گزرا کے حضور حبیلہ خواجہ محمد محب بخشی ویسی رحمۃ اللہ تعالی آپ نے شہادت پاتی سب نے برداشت کی جائے کوئی بندہ رونا آ رہا آپ زمانہ ایک کیا ہے حضور سیدی حضرت خواجہ محمد ایک اور بخشی ویسی رحمت اللہ تعالی آپ کا ساتھ تھا آپ نے درد کو اور غم کو اور درد کو سینے میں جو جگہ دی نہ جانا نیاری بچے دیوارے حضرت اللہ خواجہ محمد قطب الدین سنگھ کی رحمت اللہ علیہ کا ساتھ تھا پھر بڑی حضور سے پاپ خاتم ہندو کی جھیل دی آخری ملی لیکن ایک سبر میں تو سبر میں پہاڑ حضرت علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت سے آپ کے خدا کے بعد ملا خدا کی بات کہنے لگا کے بعد اللہ کی قسم آپ حضرت میں سبر کا پہاڑ ہم اور بھائی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا کرم کرم کے یار بھگوان محرم کے جذبات کی یاد ہو گئے وہ محرم میں تو پڑھانا کرا آتی ہے مولا صاحب اور وہ حقیقت یہ شاہ اور شریف کے اندر جنہیں جو مسکراہٹ پر پھول اور موتی گر گئے وہ محروم جب خدا نے غصے کو کار کو انامیت کو کام فرمایا وہ حضور حق کیا خواجہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے حضور نے مسکراہ کے لیے اندر دیر کو بیٹھا ہے تو حضور جلوہ کرے میں نہایت قرآن کیونکہ میرا آج بات جلد ہے کہ قرآن اور چند قرآن شاہد کے اتنا بھی جبار کر گیا حضور نے آج میں جلدہ تُسا حضار میں دعا کر دائما دعا کر مولا قیم سکتہ امام الاولین والآخرین علیہ السلام و تسلیم اس گناہات کو کی ہمت مطابق صحیح اثر دیتا ہوں کہ دعا کر دائما میرا کہنے بات ہر ایک رن بات اللہ آسانی کو میں ذکر ہے کہ میں سکتا ہوں مالا مالا سکتا ہوں بات آئی مالا انبیاء حبیب انبیاء آمائیں جب اللہ رکھتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور کو سلام کا نظر آپ اس کرو اللہ وقت اللہ علیہ وسلم محمد اللہ محمد اللہ علیہ وسلم محمد اللہ علیہ وسلم محمد اللہ علیہ وسلم محمد اللہ علیہ وسلم وصل اللہ علیہ حبیب اللہ اللہ کی پاک سلام کا مختصر کا حصہ دلا دیجیے مولا کریم نے شاہ رہا بانو رہا ملا اپنے ہی ماں آؤ رہا بس رنگ جمعی اللہ نے اپنے عبد مکرم کی طرف جو قربانی کیے کہ میرا پاس کے اس حصے کا ذکر جس حصے محبوب کریا کونین کا دلہا لگتا محمد علی دلا فقط اللہ علی شیر کے دیکھیں دلہا کعبہ کا بہن دے مقام کو پہنچے مٹ ہٹ کے وہاں اپنا پتر جڑا شیر کر لیے اب وہ کئی موڑ رہے ہوں من کے گھوڑا کھڑی کھڑا ہوں کام آئی کھڑا ہوں انہوں کو ویل نہیں دیا بڑا دیا دلہے بنا دی اور کبھی اندر دلہا ساری کائنات کا سلطان امام الانبیاء حبیب الانبیاء تیرا رب العالمین جی تنا فضل اللہ کی شیر کرے کہ رب محمد علی صاحب کے ویل آپ ہمیں اپنے محبوب کے مطابق اپنی طاقت کے مطابق اپنی ہمت کے مطابق جڑے رہو اور رب نے اپنی شان کے مطابق میرے بھائی رب نے فرمایا ہدایت والے قبول کیا حبیبی میرا محمد علی میں تمہاری جہاں تے نبی سے بے بھر سے کہیں گا جو میرے کم کے محمد علی نام یہ اے امام نے حبیب نے اپنی نام یہ اور منتا ہوا کرنا تین میرے سارے ہم دے گا آنگا منتا ہوا مہدر
منتوں ہو سونا جنہوں نے غیر کھاوے مجھے دامن جاوے اور محمد رضی اللہ عنہ دیئے سمو اس وقت محمد رضی اللہ دامن جنگی نبی سنگے سہ گئی پر جتنا بھی مقام ملے جتنا بھی کچھ مانگے جتنا بھی کچھ شان ملے اگر سارا سب کرے محمد نبی عباد اللہ کی عزت کے لیے مقام ملے اور دنیا اور اپنے آقا کو ورشہ برابر ورشہ برابر دے انتظار کریے اتنی چھوٹے مقام ابو محمود الاولیاء سلطان الانبیاء جناب احمد المصطفیٰ محمد مصطفیٰ کی بارگاہ میں جو امام علی یاد میں کھڑا جس کو ملا جتنا ملا جس کو ملا جس کو ملا جتنا ملا جو بھی ملا سب کا ملا یا رسول اللہ نے مجھ جو کچھ ملے اے سارا محمد علی کا سب کا کیونکہ نبی سے نظر چلا خیرات جواب ہے کسی کے یہاں آپ کے مشاعر تمہاری نگاہ کا سامنا کر میں کہیں کا قلعہ نہیں ملے گا کہیں کا شکار نہیں ملے گا لیکن گھر گھر میلاد کو جشن سے شہر شہر میلاد مسوار کا مقصد اگلے لڑکار حضور حضرت خاجہ محمد سلطان بہادر الدین اویسی رحمت اللہ علیہ کے لان کا اے لڑکار اے محبوب تو حضرات اندر یہاں رب العالمین نے اپنے پیارے حبیب تو نے نبو رہا لڑکار محمد علی کی وحی ہوئے رائے ہوئے آج ہم والی سے